السلام علیکم دوستوں، ویلکم ٹو مائی این ادر ولاگ۔ سب سے پہلے تو ہم ولاگ شروع کرنے سے پہلے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں نظر بد سے بچائے۔ ماشاءاللہ سے یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس چھوٹے سے بکرے سے نوازا ہے، یہ اس ماں کا ہے، صحیح ہے۔ ابھی ہم اس کو چھوڑیں گے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کسی کی نظر نہ لگے۔ تو آپ کمنٹ میں بتائیں یہ کون سی نسل ہے اور کون سا بریڈر ہے یہ ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بکرا دیا ہوا ہے، ماشاءاللہ کسی کی نظر نہ لگے، اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، صحیح ہے نا۔ یہ ابھی ہم ان کو چھوڑنے لگے ہیں، گرمی بہت ہے۔ ہاں بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ بہت ہی معصوم ہے ماشاءاللہ سے، بہت ہی معصوم ہے، یہ چیک کرے نا۔ اڑے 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 مستیاں بھی کرتا ہے یار، یہ مستیاں بھی کرتا ہے یہ ہم نے نا اس کو اس لیے ادھر اکیلا چھوڑا ہوا ہے کیونکہ بکریاں تھوڑی وہ ہوتی ہیں نا جو غصے والی، وہ پھر اس کو مارتی ہیں، تو اس لیے ہم نے اس کو اکیلا ادھر چھوڑا ہوا ہے۔ ادھر شاید مٹی بھی کھا سکتا ہے، چھوٹا ہے نا، کیونکہ چھوٹے بچے چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ بڑوں کو ہم نے ادھر چھوڑا ہوا ہے، ابھی ہم ان کو چھوڑنے لگے ہیں۔ وہ بڑا مال بھی ہمارا ادھر کھڑا ہوا ہے، ابھی ہم ان کو چھوڑنے لگے ہیں۔ مہتاب عباسی بھی ہمارے ساتھ ہے، ماشاءاللہ یہ کام میں بھرپور ہمارا ساتھ دیتا ہے، صحیح ہے۔ کہاں گیا ہوئے او بھائی؟ ہلو، ادھر کیا کر رہے ہو؟ ہاں ہلو، ادھر کیا کر رہے ہو؟ یہ چیک کریں، ماشاءاللہ سے یہ میرے پاس آ رہا ہے، یہ مہتاب عباسی سے کھیلتا رہتا ہے، وہ چیک کریں ماشاءاللہ بھاگ رہا ہے، وہ چیک کریں یار، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ امید ہے میرا یہ آج کا ویلاگ آپ کو بہت ہی پسند آیا ہوگا، تو یار آپ تھوڑے سپورٹ کیا کریں یار پلیز ہماری، ہم بھی انشاءاللہ ایک دن یوٹیوبر بنیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔